السلام علیکم ناظرین آج ہم بات کریں گے آرمی چیف کی نوٹیفیکیشن کے حوالے سے کہ ابھی تک نوٹیفیکیشن کیوں رکا ہوا ہے دوستو آج کے تاریخ میں پاکستان بغیر آرمی چیف کے چل رہے ہیں یعنی ابھی تک کوئی نیا آرمی چیف نہیں آیا اور نہ جو انہوں نے استثنا لیے اس کی بھی نوٹیفیکیشن نہیں ہوا تو پاکستان آج کل بغیر آرمی چیف کے چل رہے ہیں کوئی آرمی چیف نہیں ہے اس ملک میں ابھی دوستو میرے خیال میں جب میں نے سارا آج نیوز دیکھی اور اسی طرح کچھ تجزیہ نگار جو بڑے بڑے اچھے اچھے تجزیہ نگار ہیں ان کو سنا تو مجھے یہ پتہ چلا کہ جو نوٹفیکشن ہے وہ بڑھ گیا ہے یعنی نواز شریف اسٹیبلشمنٹ سے یہ ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سوری عمران خان صاحب کو یعنی اس کو ختم کر دیں سیدھی سی بات یہی ہے تو دوستو اگر اسٹیبلشمنٹ یہ کام کرتا ہے تو اسٹیبلشمنٹ نے جو سیاسی جماعتوں کو ڈراتے وہ تو عمران خان صاحب کی وجہ سے جیل میں رکھا ہوا ہے کہ اس کے ذریعے سے ہم باقی اسٹیبلشمنٹ کو وہ سوری باقی سیاسی جماعتوں کو ہم ڈرائیں گے تو اگر نواز شریف یہ ڈیمانڈ کرے گا کیونکہ وہ زیادہ سے زیادہ ملک کا نہیں سوچتا وہ اپنے فیملی کا زیادہ سوچتا ہے تو اسی حوالے سے وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں ارمیش سے جو ہم نے خبریں سنی ہیں کچھ ذرائع سے تو وہ یہی کہہ رہے کہ ان کا ڈیمانڈ یہی ہے نون لیگ اور نواز شریف کا کہ عمران خان صاحب سے چھٹکارا حاصل کرنا ہمارے لیے یہ بہتر ہوگا سب سے پہلے اس کام کو کر لو یہ وہ یہ کام کرے گا نہیں کیونکہ فوج کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے یہ کام کیا تو ہم اکیلے رہ جائیں گے پھر اس ملک میں ہمارا کوئی خیر خواہ نہیں رہ جائے گا جو ابھی تک وہ جو کچھ نہ کچھ ان کے سپورٹ ملتا رہتا ہے وہ سپورٹ بھی ختم ہو جائے گا اور دوسری بڑی بات یہ ہے کہ اسی یہ تو انہوں نے ایک شیر پنجرے میں بند کیا ہوا ہے اور اس شیر کے کی وجہ سے باقی جتنی بھی سیاسی جماعتیں ان کو ڈرا رہے ہیں ان کو تو یہ ان کا جو ڈیمانڈ ہے وہ تو پورا نہیں ہو سکتا تو اسی وجہ سے میرے خیال میں جو میں نے اتنے بڑے ترجانہ گار سنے اور اتنے بڑے انکر جو میں نے سنے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابھی اس لیے نوٹیفیکیشن انہوں نے رکا ہوا ہے کہ ابھی ان کے درمیان میں یہ پڑا پڑ گیا ہے کہ بھئی ابھی پہلے عمران خان صاحب سے چھٹکارا حاصل کر کے دیں اور اس کے بعد ہم آپ کو نوٹیفیکیشن کر کے دے دیں گے لیکن دوستو وہی ہوگا جو دیکھیں ایک جو کچھ نہ کچھ انسان منصوبے بناتے ہیں اور کچھ اللہ کی منصوبے ہوتے ہیں انہوں نے تو اپنے طرف سے اپنے منصوبے بڑے اچھے بنائے تھے کہ بھئی ہمارا ہمیں تو کچھ کہے گا بھی نہیں کیونکہ آرمی چیف ہمارے ساتھ ہی ہے ملا ہوا ہے تو لیکن ابھی یہ بیچارے پھنس گئے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ خود بھی پھنس چکی ہے اسٹیبلشمنٹ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ اگر ہم نے اس جو شعر ہیں اس کو ہم نے ضائع کیا تو ہم سے پھر کوئی سیاسی جماعت ڈرے گا نہیں تو اس کو تو ہم نے کچھ کہنا نہیں ہے تو انہوں نے حکومت نوٹیفیکیشن جاری نہیں کرنا تو اس حوالے سے میرے خیال میں آرمی چیف کا جو ایکسٹینشن کا آ, اور انہوں نے جو یہ استثنا بھی اس لیے لیا تھا نا کہ عمران خان کی خوف کی وجہ سے ڈر کی وجہ سے تو اس ڈر کی وجہ سے اب یہ لوگ نوٹیفیکیشن نہیں جاری کرتا ادھر فوج خود ڈرتے ہیں اور آ, کیونکہ آرمی شریف کو تو پتہ ہے یعنی جو اس ملک کے ساتھ اور اس ملک کے عوام کے ساتھ اور اس ملک کے کاروبار تجارت بزنس کے ساتھ کیا ہے ان لوگوں نے وہ تو ان کے سامنے پلیٹ میں ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ ہم نے کیا کچھ کی ہے کیونکہ عوام میں تو سپورٹ آئے نہیں عمران خان صاحب کی عوام تو پوری یہ سمجھے کہ نوے فیصد تو پاکستانی عمران خان صاحب کے ساتھ ہے اس کو سپورٹ کرتے ہیں تو ابھی اس لیے یہ جو انہوں نے سورہ فاتح کی بڑا بات کی ہے سورہ اخلاص کی ہے جو طلال چھدری نے تو یہ عوام کی ریاکشن بھی دیکھنا چاہتے ہیں کہ کیا عوام کی ریاکشن کیا ہوگا اگر ہم نے یہ ڈیمانڈ پوری کروانی ہے اسٹیبلشمنٹ سے تو پھر اس کی ریاکشن کیا آئے گا تو یہ ایک نبض چیک کرنا ہے بیسیکلی عوام کے تو اس پہ ان میں ان کو سمجھ گیا کہ اس سے بھی کچھ حل نہیں ہوگا تو اسی وجہ سے اب نوٹیفیکیشن ہو نہیں رہا اور حکومت خود اپنے چالوں میں پسی ہوئی ہیں اور اسٹیبلشمنٹ خود پھسی ہوئی ہیں تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے آرمی چیف ایکسٹینشن ہوتا ہے یا نہیں ہو کیونکہ شبا شریف بھی لندن بھاگے ہوئے ہیں اور وہاں سے وہ آ نہیں رہے لیکن جس دن ان کے پڑا پڑ سامنے آئے گا تو دوستو یقین کرو پھر جو لندن پلان جو انہوں نے بنایا ہوا تھا وہ سب کچھ کھول کے رکھ دیا جائے گا تو دوستو فی الحال اتنا ہی ملتے ہیں اگلے ولاگ میں ایک نئے موضوع کے ساتھ اوکے اللہ حافظ